बसों की आज हुई हड़ताल, सवारी की फिर क्या है काल। खुदा देता है रोटी दाल, जरा चल घोड़े सरपट चाल। हुई मेरी गाड़ी ओवरलोड, जियो मेरी काली बंद। बस कंडक्टर भी बलोच होगा तो उसके बस के सारे लोग हंस रहे होंगे। तो ये एक लियारी जो है वो समझ लें कि कराची की माँ है और हम उसका उसी दर्जे एहतराम करते हैं। वाह जी वाह, लियारी कराची की माँ है, हम उसका उसी दर्जे एहतराम करते हैं। इकबाल ए रहमान मांडविया साहब, ये उनके कमेंट्स थे लियारी के बारे में। अभी देखते हैं कि रमज़ान बलोच साहब हमें कहाँ लेके जाते हैं। बसों की आज हुई हड़ताल, सवारी की फिर क्या है काल। खुदा देता है रोटी दाल, जरा चल घोड़े सरपट चाल। हुई मेरी गाड़ी ओवरलोड, जियो मेरी काली बंदर रोड। बाबू हो जाना फुटपाथ पर। हम शाह वलीउल्लाह रोड खड्डा मार्केट में इस वक्त खड़े हैं और हमारे साथ टीम मौजूद है। आज मैं अपने आप को बड़ा कदावर महसूस कर रहा हूँ कि मैं कदावर शख्सियतों के दरमियान खड़ा हूँ। बड़े बलीगुल नज़र लोग हैं ये, और अल्लाह ताला ने इनको जो है ना वो इल्म से, मुशाहिदे से, तजर्बे से जो है वो लेस किया हुआ है। तो ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं इनके साथ खड़ा हूँ। तो फिर शुरू करते हैं जी। निसार बलोच साहब, निसार साहब, खड्डा मार्केट में आ गए हम, आप हमारे साथ हैं, तो हम जब भी किसी जगह भी जाते हैं आपसे स्टार्ट करते हैं ताकि आपके कमेंट से स्टार्ट लें और फिर रमज़ान बलोच साहब से जो है ना वो उनकी गुफ्तगू सुन के फिर आखिर में तड़का जो है वो हम लगवाते हैं जनाब इकबाल ए रहमान मांडविया साहब से। जी, आपसे शुरू करते हैं, फिर जो है ना वो गुफ्तगू करेंगे, फिर तड़का। खड्डा मार्केट भी एक तारीख़ी इलाका है, बहुत ही कदीमी इलाका है। इससे ये समझा जा सकता है कि कराची की शुरुआत इसी इलाके से हुई है। ये यहाँ 1835 के ऐसे जगह मौजूद हैं जिससे पता चलता है कि 1835 से भी पहले की आबादी है। यहाँ दारुल उलूम मौलवी मोहम्मद सादिक का भी मशहूर जगह है, जामे मस्जिद भी मशहूर जगह है, और अब्दुल्ला हारून कॉलेज भी यहीं पर है। इसके अलावा यहाँ एक मछली मार्केट है जो ये भी बहुत पुरानी जगह है और यहाँ हमेशा ताज़ा मछलियाँ दस्तयाब होती हैं। मुझे याद है 1970-71 से पहले उस वक्त यहाँ दारुल उलूम में लियारी के मुख्तलिफ़ इलाकों से लोग ईदैन की नमाज़ पढ़ने यहाँ आते थे, और हम लोग ख़ुद लियारी नवालैन से यहाँ बिलखुसूस ईद की नमाज़ें पढ़ने यहाँ आते थे। ये इलाका इस अलावा से बहुत कदीम है। इसमें मज़ीद रोशनी डालेंगे रमज़ान साहब। जी, मज़ीद रोशनी डालेंगे रमज़ान बलोच साहब, लेकिन मैं भी आपको ज़रा थोड़ा सा अपनी इल्मियत झाड़ लूँ कि ये जो खड्डा आबाद किया अंग्रेज़ों ने, ये क्यों आबाद किया? मच्छी म्यानी मार्केट आपने सुना होगा, वहाँ पर माहीगीरों की जो है ना वो एक इलाका था, वहाँ उनकी मार्केट थी। उस मार्केट को जब जो है ना हटाया गया तो फिर इस खड्डे को जो है ना वो आबाद किया गया। देखा मैं कितना अहले इल्म हूँ। अच्छा, सामने अब आप देखें तो मच्छी मियानी मार्केट है। यहाँ पर ये मछली वाले और मियानी एक्चुअली ये मुआना कौम है ना सिंधियों के, ये सब यहाँ माहीगीर थे, ये यहाँ रहते भी थे और यहाँ मछली का कारोबार भी करते थे। तो अंग्रेज़ सरकार ने यहाँ मार्केट बनाने का सोचा तो इनको उठा के फेंक नहीं दिया कि ये गरीब लोग हैं तो फेंक नहीं। वहाँ पर जो खड्डा एक इलाका है, वहाँ पर बहुत बड़ा खड्डा था। ये पहली किस्में आप सुन चुके हैं जनाब इकबाल रहमान मांडविया साहब से। ये ज़रा थोड़ा सा मैं इल्मियत झाड़ रहा था। चलते हैं रमज़ान बलोच साहब से। सर देखें, खड्डा की तारीख़ तो आपने बता दी है और कुछ वजाहत जो है निसार बलोच साहब ने की है। ये वाकई तारीख़ी जगह है। ये आपको मालूम होना चाहिए कि ये कराची की जो इब्तदाई बस्तियां हैं उसमें सबसे पहले जो है लियारी, उसके बाद ये खड्डा का एरिया, और यहाँ ये असल में माहीगीरों की बस्ती थी। वो माहीगीर थे जिनको मोहाड़ कहते थे उस ज़माने में, जो कराची के जो है आप यूँ समझ लें कि कोलंबस थे ये, कि इन्होंने दरियाफ्त किया था और यहाँ उनकी जो है ज़्यादातर जो है आबादी यहीं पर थी। तो ये इसके अलावा जो है तारीख़ के लिहाज से आप ये कह सकते हैं कि खड्डा में जो है मज़हरुल उलूम एक ऐसा मदरसा है जो बहुत पार्टीशन से बहुत पहले तक यहाँ पर जो है वो इल्मी जो है सरगर्मियाँ जारी रहती थी। मौलवी मोहम्मद सादिक साहब
بہت بڑے عالم تھے، پولیٹیکل لیڈر تھے، وہ خلافت تحریک کے حوالے سے ان کا نام بہت لیا جاتا ہے، ان کی بڑی خدمات ہیں۔ تو یہ مظہر علوم کے ساتھ ساتھ جو ہے اب مسجد بھی ہے، اب مسجد کی تعمیر بھی ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ 1835 میں یہاں پر جو ہے وشو امام باڑہ اس کی تعمیر ہوئی ہے۔ اس کا مطلب ہے 1835 سے مطلب ہے کہ انگریزوں سے آنے سے پہلے بھی یہاں جو ہے یہ امام باڑہ جو ہے موجود تھا۔ اگر ہم موجودہ حالات میں دیکھیں تو کھڈا میں جو ہے بڑی بڑی شخصیتیں گزری ہیں، اس میں سماجی بھی ہیں، سیاسی بھی ہیں، اور اس کے علاوہ ایک بہت بڑا نام جسٹس سجاد علی شاہ جو پاکستان کے چیف جسٹس رہے، ان کا جو ہے وہ ان کی رہائش یہاں تھی، ان کی پرورش یہاں ہوئی۔ اچھا، وہ کھڈا میں ہوئی ہے؟ بالکل ہوئی ہے۔ ان سے پہلے سر عبداللہ ہارون تھے، بہت بڑا نام، بہت بڑی شخصیت، اور وہ ایک عام آدمی سے مزدوری سے جو ہے انہوں نے محنت کی اور ایک اعلیٰ مقام حاصل کیا۔ قائد اعظم کے ساتھیوں میں سے تھے، مسلم لیگ کے بڑے سینئر لیڈر تھے وہ۔ انہوں نے خیراتی کام بھی بہت کیے۔ مثلا یہاں جہاں ہم کھڑے ہیں یہ یتیم خانہ ہے، جس سے ہمارے حکم میں جو آشیانہ لکھا جی ہاں، یہ 1924 میں تعمیر ہوئی ہے اس کی، اور یہاں پر جو ہے یہ جو ہے اب آشیانہ کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے یہاں اسکول قائم کیے۔ اس کے علاوہ جو ہے بعد میں یہ اسکول جو ہے کالج بنا، سر عبداللہ ہارون کالج بنا، جس میں لیاری کے جو ہے بہت سارے جو ابھی لیڈرز ہیں سماجی میدان میں یا سیاسی میدان میں وہ یہاں پڑھ چکے ہیں۔ ایک اور اہم بات کھڈا میں یہ ہے کہ عبداللہ ہارون کالج میں فیض احمد فیض صاحب یہاں پرنسپل رہ چکے ہیں۔ جب فیض احمد، یہ جو ہے 60s کی بات ہے، 60s میں فیض احمد فیض صاحب یہاں جو ہے پرنسپل تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں وہ مشہور شخصیت ہیں، لیکن انہوں نے، ان کے پاس آفرز بھی بہت آئے ہوں گے، لیکن انہوں نے لیاری جیسے علاقے کو ترجیح دی اور یہاں کافی عرصے تک یہاں پرنسپل رہے، اور ان کے وقت میں یہاں ادبی اور ثقافتی اور ڈرامہ اور یہ اس طرح کی فنون لطیفہ کی سرگرمیاں بھی ہوتی رہی ہیں۔ یہاں پر جو ہے یہ سامنے جو ہمارا علاقہ ہے یہ کچی میمن سوسائٹی کے نام سے مشہور تھا، نیا آباد بھی کہتے ہیں اس کو۔ یہاں پر بھی سماجی کیا کہتے ہیں وہ سرگرمیاں ابھی تک جاری ہیں۔ یہ ہمارے سامنے جو ہے یہ ایک انجمن مسلم آزاد کمیونٹی سینٹر ہے، یہ بہت پرانی انجمن ہے۔ اور اس کے علاوہ اس علاقے سے جو ہے جو محمود ہاشم صاحب ہیں وہ لیاری کے ناظم بھی رہ چکے ہیں، بہت ایکٹیو ہیں اور کافی ان کی سرگرمیاں ہیں، خدمات ہیں۔ دیکھیں یہاں سے آپ آگے جائیں گے تو آپ کو جو ہے دریا آباد کا ایریا ملے گا۔ دریا آباد جو ہے ایک ایسا علاقہ تھا کہ کسی زمانے میں یہاں دریا، ہم اصل میں سمندر کو دریا ہی کہتے ہیں، تو یہ سمندر کا کنارہ تھا، پھر آہستہ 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 یہ خشک ہوتا گیا تو یہاں آبادیاں بڑھ گئیں، تو یہ دریا آباد کا علاقہ ہے۔ اس سے اور آپ آگے جائیں گے تو کلری کا علاقہ ہوا، نیازی چوک ہے، نیازی چوک سے آگے کلری کا علاقہ ہے، اور آگے جائیں گے تو یہ اصل میں شاہ ولی اللہ روڈ ہے۔ آگے جائیں گے تو پھر جو ہے وہ جو ہمارے جو ماہی گیر ہیں، بلوچ ماہی گیر، ان کی آبادی ہے جس کو کلری کہتے ہیں۔ اس کے بعد جو روڈ ہے وہ کسی زمانے میں جو یہاں سے کہردر چوک سے لے کر آگرہ تاج کالونی تک ہے، مرزا اعظم خان روڈ پہ ختم ہوتی ہے یہ سڑک۔ یہ سڑک کی بھی عجیب تاریخی اہمیت ہے کہ یہ پہلے جو ہے مسان روڈ کہلایا۔ مسان روڈ اس لیے کہ اس زمانے میں ہندوؤں کی آبادی بہت بڑی تھی یہاں آگرہ تاج کالونی اور آس پاس، تو یہ ان کا جو ہے کیا کہتے ہیں وہ مردے ان کے جلاتے تھے، کیا شمشان گھاٹ تھا وہاں پہ۔ جب یہ مہاجرین آنے شروع ہوئے تو پھر وہ آبادی ہو گئی، آگرہ سے جو لوگ آئے تو آگرہ کالونی کہلایا یہ۔ پھر یہ جو ہے آگرہ تاج محل کے حوالے سے شاید تاج محل ہو گیا، لیکن میری جہاں تک معلومات ہیں اس زمان 60s میں ایک سوشل ورکرز تھے وہاں تاج محمد صاحب کے نام پہ جو آگرہ سے آئے تھے، ان کی بڑی سماجی خدمات ہیں اپنے علاقے کے لیے۔ ہو سکتا ہے کہ آگرہ تاج کالونی ان کے ریفرنس میں بھی کہا جاتا ہو۔ اچھا، یہ روڈ جب مسان روڈ تھا، پھر یہ
10 نمبر روڈ ہو گیا, 10 نمبر کی بس یہاں سے چلتی تھی. پھر جو ہے یہ آتما رام پریتم داس روڈ ہوا. آتما رام پریتم داس روڈ بہت بڑی شخصیت, سماجی اور میونسپل کا جو ہے ممبر بھی رہے, کمیٹیوں میں بھی رہے, ایجوکیشن پہ بڑا کام کیا. پھر ان کے نام پہ یہ روڈ جو ہے یہ چلتا رہا, مشہور ہوا. بعد میں جو ہے اسی روڈ کا نام بدل کے شاہ عبداللطیف بٹھائی روڈ رکھا گیا. اب شاہ عبداللطیف بٹھائی ظاہر ہے بہت بڑی ہستی ہیں اور ان کے نام پہ روڈ بھی بہت شاندار ہونا چاہیے. اب یہ شاندار ہے یا نہیں ہے ہم نہیں کہہ سکتے, آپ دورہ کر. تو اس کے علاوہ یا اور آگے جائیں گے تو وہاں پہ پھر کلری کا ایک ایریا ہے, کلری کا ایریا ہے. اس کے بعد جو ہے آگرہ تاج کالونی شروع ہو جاتی ہے. آگرہ تاج کالونی کے سامنے کا علاقہ جو ہے بہار کالونی ہے. یہ بہار کالونی بھی 1946 میں بس اس کا ذکر آپ نے کیا تھا نا. تو یہاں پر جو ہے 2 اسکول مشہور ہوئے, ایک غازی محمد بن قاسم اسکول اور ایک مسلم لیگی لیڈر تھے, نام میرے ذہن میں نہیں ہے, تو وہ چلاتے تھے یہاں پہ. اچھا, اس کے علاوہ ڈاکٹر سید شیر شاہ, ڈاکٹر ٹیپو سلطان, ان یہ بھی یہاں رہ چکے ہیں. ان کے والد صاحب نے بھی یہاں ایک اسکول قائم کیا تھا بہار کالونی میں, غازی محمد بن قاسم اسکول, لیکن یہ آگرہ تاج کالونی سائٹ پہ ہے. اچھا, اس کے بعد جو ہے یہ اور آپ اس طرف جائیں گے تو بغدادی کا ایریا, میں پہلے کہہ چکا ہوں بغدادی کا ایریا ہے. پھر شابق لین کا ایریا ہے. پھر اور اس طرف آئیں گے تو پھر وہ جو ہم نے ذکر کیا تھا ٹینری روڈ کا, وہ پھر رانگی واڑہ اور گل محمد لین اور شروع ہو جاتا ہے. تو یہ کھڈا کی بڑی جو ہے ہسٹری ہے. اور یہاں پر جو ہے اب یہ جو آپ جنگل دیکھ رہے ہیں بلڈنگوں کا, یہ بلڈنگز جو ہے پہلے نہیں تھے. یہاں پر سنگل اسٹوری جو ہے مچھروں کی جو ہے جھونپڑیاں ہوتی تھی, یا RCC کی جو ہے 1+1 تعمیرات ہوتی تھی. پھر یہ بلڈر مافیا یہاں آیا, تو بلڈر مافیا نے جو ہے یہاں بلڈنگز جو ہے بنانا شروع کر دیے. اب یہاں نہ پلاننگ ہے, نہ میرا خیال ہے اپرووڈ پلان ہے. اس کے باوجود اور یہ زہر اب جو ہے لیاری کے اور علاقوں میں بھی پھیل رہا ہے. تو جناب کھڈا کی بڑی تاریخ ہے, اور تاریخ, موجودہ حال اور مستقبل کیسا ہے, میں تو سمجھتا ہوں کہ بہت روشن مستقبل ہے. ہاں جی, مستقبل کیسا ہے, میں تو سمجھتا ہوں بہت روشن مستقبل ہے. مجھے یہ لوگ اس لیے پسند ہیں, یہ کبھی کبھی جو ہے نا ان کی باتوں سے ایسے جیسے مایوسی چھلک رہی ہے, لیکن ایک دم سے یہ امید کی کرن دے دیتے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے. تو یہ جن لوگوں کے درمیان میں کھڑا ہوں, مثبت لہریں ان میں سے نکلتی ہیں. تڑکا جناب, وقت آ گیا ہے تڑکے کا. اقبال اے رحمان مانویہ صاحب, سر کس طرح دیکھتے ہیں سر اس ساری جو ہے نا وہ گفتگو کو, اور کھڈا کے حوالے سے اس تاریخی جو حقائق کو؟ بھائی رمضان صاحب جب بات کر رہے ہوں تو پھر کسی اور کی بات کی گنجائش کب بچتی ہے. ہمارے پیچھے جو آشیانہ آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ یتیم خانہ تھا جو ہارون فیملی نے قائم کیا. 1924 میں قائم ہوا, لیکن 1947 میں جب یہ جو تقسیم ہوئی اور اس میں بہت سارے بچے یتیم ہوئے, ان کے بھی یہ یتیم خانہ بہت کام آیا. اور جو لوگ اس یتیم خانے سے پڑھ کے نکلے ہیں, اچھے لوگ, جب وہ یہاں کی یادیں شیئر کرتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں روشنی آ جاتی ہے کہ عبداللہ ہارون کی جو اہلیہ تھی, لیڈی ہارون, وہ ہر سنڈے کو یہاں آتی تھی. صبح گھوڑا گاڑی میں شہر جاتے تھے, پورا دن شہر میں گھومنا پھرنا, ایک فلم دیکھنا اور پھر واپس آنا. پھر بھی ان کے پاس 1-2 آنے بچتے تھے. تو وہ ان دنوں کو یاد کرتے تھے تو کہتے تھے کہ کیسے لوگ تھے اس زمانے میں. یعنی دیکھیں, آپ کا جو شہر ہے نا, آپ کا جو علاقہ ہے, آپ جہاں رہتے ہیں, اس کے اندر ایک حسن ہے. اس حسن کی قدر کرنے والا اگر عاشق ہو تو اس علاقے کو, اس معاشرے کو 4 چاند لگ جاتے ہیں. تو عبداللہ ہارون جیسے لوگ, لیڈی ہارون جیسے لوگ, اور بہت سارے اس زمانے کے جو لوگ تھے جو حسن کو محسوس کرتے تھے اور عشق کرتے تھے. جان نثار اختر کا شعر ہے, جسے نہ ہو حسن سے مطلب, نہ عشق سے سروکار, وہ شخص مجھ کو بہت بد نصیب لگتا ہے. تو یہ بد نصیبی جو ہے نا اب اس شہر کا مقدر بنی ہے, لیکن نہیں ہوتا ہے. ہم تو پھر وہ ہم اس پہ کہتے ہیں نا اپنی پہچان نہ بولو. ہم اپنی میمنی پہچان پہ آتے ہیں کہ مارکیٹ میں تیزی بھی ہوتی ہے, مندی بھی ہوتی ہے, لیکن پھر تیزی آ ہی جاتی ہے. تو تیزی آئے گی اس شہر کی. جی, تیزی آ جاتی ہے. دیکھیں میں آپ کو کہہ رہا تھا نا, کبھی کبھی مایوسی چھلکتی ہے.
आंख नम इनकी देखता हूँ मैं, एकदम से उम्मीद की किरण कहीं से जो है ना वो निकल आती है। कैसे पॉजिटिव लोग हैं, अल्लाह ताला इन लोगों को सलामत रखे। इनकी मस्बतपन की वजह से आज जो ये शहर कायम है, दायम है, और इसके अंदर जो है ना वो बहुत कुछ तब्दीलियाँ मुमकिन हैं। हम उस कराची की बात कर रहे हैं जिसका माजी बहुत रोशन था, जिसका माजी बहुत शानदार था, जो जहाँ मनसूबाबंदी थी, जहाँ होश व हवास से काम चलाए जाते थे, जहाँ जो है इंसान की अज़मत के कुछ अक़दार थे जिन पर चला जाता था। अब हमने जो है शायद कुछ खो दिए हैं। तो आज के प्रोग्राम के हवाले से हम यही कहेंगे कि चूँकि आज का प्रोग्राम यहाँ की शायराओं, यहाँ के रोड्स, यहाँ की गलियाँ, यहाँ के इलाके की बात हो रही है, तो मेरा मैसेज यही है कि अगर हम कराची को फिर रोशन देखना चाहते हैं, कराची को हम फिर एक जो है रोशन ख्याली की तरफ ले जाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमको स्टार्ट लेना होगा। सड़कों पर जो है जो सेंस है वो हमें रखना पड़ेगा, वो हासिल करना पड़ेगा। उसकी आगाही होनी चाहिए कि सड़कों पर कैसे चला जाए, कैसे बैठा जाए, और ये जो तजावज़ात हैं इससे कैसे हम जो है ख़ुद को बचाएं। क्योंकि ये जो है कराची की पुरानी तस्वीरें आप देखें तो आपको हर जगह खुली सड़कें मिलेंगी, खुले शायरा आपको मिलेंगे, और फुटपाथ हर जगह आपको नज़र आएगा, ज़ेब्रा क्रॉसिंग मिलेगा। और इसके अलावा जो है सिग्नल जो है ट्रैफिक सिग्नल है उसकी जो है आपको पाबंदी के बारे में भी कहानी आपने सुनी होगी। तो दोबारा हम वहाँ जाने के लिए हमें सबसे पहले रोड सेंस की तरफ जाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया जी। कहा यह जाता है कि अगर किसी भी जो है ना वो कौम की नफ्सियात को आपने चेक करना है, किसी भी कौम की नफ्सियात को आपने जानना है, तो आप ये देखें कि उनके अंदर रोड सेंस कितना है, वो ट्रैफिक की कवानीन की कितनी जो है वो पासदारी जो वो कौम जो है ना वो करती है। यही आज का जो है मैसेज था रमज़ान बलोच साहब का, और जो है ना यही जो है ना वो मैसेज है आज के इस प्रोग्राम का। आपको पता है कि बातें मेरे शहर की ये प्रोग्राम जो है वो उरूसुल बिलाद फेसबुक ग्रुप ने इसको स्पॉन्सर किया है, सलामती न्यूज़ का इश्तराक है उनके साथ, और इसके अंदर हम ज़िक्र उन जो है ना वो वाक़यात और हालात का कर रहे हैं जो इकबाल ए रहमान मानविया साहब की किताब इस दश्त में एक शहर था में पहले ज़िक्र हो चुकी हैं। तो आपको हमारा प्रोग्राम कैसा लगा, आप इस पर अपनी राय जो है ना वो ज़रूर दीजिएगा। तो जाते जाते जो है ना वो इकबाल ए रहमान साहब से जो है ना वो एक थोड़ी सी एक मैसेज हम लेना चाहेंगे, और उसके साथ साथ हम कोशिश करेंगे कि अपने CEO जनाब शहजाद भट्ट साहब से भी जो है इस हवाले से बात करें। बस ये शहर की बातें हो रही हैं, ये शहर जो है, ये शहर के लोग, ये हमें बहुत अजीज़ हैं। बस हम उनकी बातें करके खुश होते हैं। आप ये बातें हमसे उगलवाते हैं या निकलवाते हैं, हमें अच्छा लगता है। शहर के लोग सुनेंगे, इंशाल्लाह उन्हें भी अच्छा लगेगा। जी, आप हमसे बातें उगलवाते हैं और लोगों को सुनवाते हैं, उनको अच्छा लगता है। तो ये इकबाल रहमान साहब जो है ना वो उनका मैसेज था, और हमारे साथ जो है ना वो मौजूद हैं सलामती न्यूज़ के CEO एडिटर इन चीफ जनाब मोहम्मद शहजाद भट्ट साहब। सर, ये अरूसुल बिलाद के साथ जो इश्तराक के साथ ये प्रोग्राम आप पेश कर रहे हैं, इसके हवाले से कुछ जो है ना ज़रूर हमारे नाज़रीन को बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसव्विर साहब, सबसे पहले तो मैं इंतहाई मुसर्रत और ख़ुशी का इज़हार करता हूँ इस प्रोग्राम के हवाले से कि मैं समझता हूँ कि हमारे इदारे को मौका मिल रहा है, बल्कि मीडिया को एक मौका मिल रहा है कि जो असल मीडिया की रूह है कि इस तरह के प्रोग्राम किए जाएँ जिसमें हम अपने कल्चर को रूशनास करवाएँ। और इस वक्त मीडिया के हवाले से बहुत ज़रूरत है कि इस तरह के पॉजिटिव डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाई जाएँ। और मैं समझता हूँ कि जिन लोगों के साथ आप और हम काम कर रहे हैं, हमारे लिए एज़ाज़ की बात है कि ऐसे लोग कि जो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम में मौजूद हैं, हम उनसे इस्तिफ़ादा हासिल करते हुए इसको हम तस्वीर की सूरत में, वीडियो की सूरत में सामने ला रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बातें मेरे शहर की का जो पहला प्रोग्राम है उसे बहुत पजीराई मिली, और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी हमें उम्मीद है कि नाज़रीन देखने वाले इन चीज़ों को देखते रहेंगे। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये जो हम इस वक्त ये प्रोग्रामात बना रहे हैं ये तारीख़ में याद रखे जाएंगे। हम लोग नहीं भी होंगे तो फिर भी ये एक डॉक्यूमेंट्री के हवाले से, एक रिसर्च के हवाले से, जो भी तारीख़ के तालिब इल्म हैं जो कराची को जानना चाहते हैं उनके लिए ये काम आता रहेगा। बहुत
بہت اچھے بہت مسرت کا اظہار کرتا ہوں میں، اور میں اس پر فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں ایسے قابل قدر لوگوں کے ساتھ یہ کام کر رہا ہوں۔ واہ جی واہ، بڑا بہترین اور خوبصورت پیغام۔ میں جو ہے وہ اس وقت بڑے پازیٹیو ریز محسوس کر رہا ہوں، شعائیں، پازیٹیو شعائیں۔ تو میرے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ اس پروگرام کا میزبان میں ہوں۔ آپ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا، ہمارا پہلا پروگرام کیسا رہا، اب پروگرام کیسے ہیں اور آئندہ پروگرام کیسے ہوں گے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کرتے رہیے گا عروس البلاد فیس بک پیج پر، گروپ میں، اور جو ہے وہ سلامتی نیوز کے پیج پر، اور سلامتی نیوز یوٹیوب کے جو ہے وہ چینل پر۔ بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ باتیں میرے شہر کی سے اجازت دیجیے مصور علی بلوچ کو۔ اللہ حافظ۔ بہت بہت شکریہ۔ بسوں کی آج ہوئی ہڑتال، سواری کی پھر کیا ہے کال، خدا دیتا ہے روٹی دال، ذرا چل گھوڑے سرپٹ چال، ہوئی میری گاڑی اوور لوڈ، جیو میری کالی بندر روڈ، بابو ہو جانا فٹ پاتھ پر۔